اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده، وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان، وآتينا داود زبورا، ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك، وكلم الله موسى تكليما، رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل، وكان الله عزيزا حكيما. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: وروى الإمام أحمد عن أبي المغيرة عن معان بن رفاعة عن علي بن يزيد عن القاسم عن أبي أمامة أن أبا ذر رضي الله تعالى عنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم فذكر أمر الصلاة والصيام والصدقة وفضل آية الكرسي ولا حول ولا قوة إلا بالله وأفضل الشهداء وأفضل الرقاب ونبوة آدم وأنه مكلم وعدد الأنبياء والمرسلين كنحو ما تقدم. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس حدیث مبارک میں بھی حضرت ابا ذر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا نماز کے بارے میں، صیام کے بارے میں، صدقہ کے بارے میں، آیت الکرسی کی فضیلت کے بارے میں، ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کے بارے میں، شہداء کے مراتب میں، اور سب سے زیادہ غلام آزاد کرنا کون سا افضل ہے، آدم علیہ السلام کی نبوت کے بارے میں، عدد الانبیاء اور مرسلین کے بارے میں، تو اس میں بھی اسی طرح ہے جیسے پہلی حدیث میں آپ نے پڑھا ہے. وقال عبداللہ ابن الامام احمد جتوی کتاب ابی بختی حدثنی عبد المتعالی ابن عبد الوہاب قال حدثنا یحیٰ بن سعید اللمی قال حدثنا مجاہد بن الوداق قال قال ابو سعید هل تقول الخوارج بالدجال قال قلت لا فقال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم الف نبی او اکثر وما بعث نبی یتبع الا وقد حذر امته منه وإني قد بين لي بما لم يبين وإنه أعور وإن ربكم ليس بأعور وعين اليمنى أورى جاهزة لا تخفى كأنها نخامة في حاية المجسس وعين اليسرى كأنها كوكب دري معه من كل لسان ومعه سورة الجنة خضراء يجري فيه الماء وسورة سورة النار السوداء تدخن وقد رويناه في الجزء الذي فيه رواية أبي على المرسلي عن يحيى بن معين حدثنا مروان بن معاوية قال حدثنا مجاهد بن بداك عن أبي سعيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يختم ألف نبي أو أكثر ما بعث الله من نبي لا قوم إلا حذرهم الدجال وذكر تمام الحديث هذا لفظ بزيادة ألف وقد تكون مكحمة والله أعلم. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ امام احمد رحمۃ اللہ عبداللہ ابن الامام احمد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے والد کی قلم سے ان کے خط سے ایک روایت درج پائی کتابوں میں ابو سعید سے. ابی البداہ کہتے ہیں کہ ابو سعید نے مجھ سے پوچھا کہ التقول الخوارج بالدجال، کیا خارجی لوگ جو ہیں وہ بھی دجال کے قائل ہیں، وہ اس کو مانتے ہیں، ذکر کرتے ہیں کہ دجال نکلے گا؟ میں نے کہا کہ نہیں، خوارج نہیں مانتے، کیونکہ بہت سارے فرق ضالہ ہیں جو خوارج جو دجال کو نہیں مانتے.
یعنی وہ اس کے خروج کے قائل ہی نہیں. اور اسی طرح بہت سارے اہل سنت والجماعت کے لوگ بھی ہیں بیچارے جو اللہ عالم غلط فہمی کا شکار ہو گئے یا انہیں دھوکھا لگا, اللہ جانتا ہے حقیقت حال کو, انہوں نے بھی دجال کو ایک فسانہ بنا دیا کہ دجال کا آنا جو ہے محض ایک افسانہ ہے, کوئی صحیح روایت ہمیں نہیں ملتی اور کسی صحیح حدیث میں اس کا ذکر نہیں ہے, جہاں جہاں ذکر ہے وہ احادیث ضعیف ہیں. تو یہ بات غلط ہے, دجال کا آنا ثابت ہے. اور جن احادیث مبارک میں یعنی متواتر حدیثیں حضرت عیسیٰ ابن مریم کے اترنے کا ذکر ہے, اسی میں دجال کا بھی ذکر موجود. تو 100 حدیث کے بعد اگر کوئی انکار کر دے, اس سے بڑی جہالت اور کیا ہو سکتی ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی اور انہیں بھی ہدایت. تو دجال کا خروج جو ہے وہ یقینی, البتہ لوگوں کو یہ دھوکے لگے کہ بعد نے کہا کہ مثلا فلاں یہودی دجال ہے, جیسے بعد مورخین نے لکھ دیا کہ جو دیوار چین ہے تو یہ دیوار چین جو ہے یہی اصل میں وہ سد یاجوج و ماجوج ہے جو ذوالقرنین نے بنائی تھی. یہ ماز دھوکے ہیں. جیسے اصحاب کہف کے غار کے بارے میں بہت سارے مورخین اور مفسرین رحمہم اللہ تعالی علیہم اجمعین نے مختلف اقوال نقل کیے, کسی نے کہا فلاں ملک میں ہے, کسی نے کہا انطاکیہ میں ہے, کسی نے کہا شام میں ہے, کسی نے کہا بیت المقدس کے قریب میں ہے. تو یہ اصل بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے کلام پاک میں قرآن پاک میں ان چیزوں کی تعین کے بارے میں بحث فرماتے ہی نہیں, کیونکہ مقصد جو ہے ہمیں ایک عبرت پکڑنا ہے کہ اصحاب کہف تھے, اللہ کی توحید کے بارے میں ان پہ امتحان آیا, انہوں نے اپنا ملک چھوڑا, اللہ نے انہیں غار میں محفوظ رکھا, 309 سال تک وہ سوتے رہے. تو بس اس واقعہ مقصود ہے, یہ مقصود کوئی جغرافیہ تو نہیں کہ اس میں تعین ہوتی کہ وہ غار کہاں ہے, کس ملک میں واقع ہے, کس شہر میں واقع ہے. تو بعد میں لوگوں نے ڈھونڈا اور تلاش کیا, جس کو جس غار پر کچھ علامات مل گئی انہوں نے کہا یہی ہے, جس غار پر کسی اور کو کچھ علامات مل گئی انہوں نے کہا یہی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر مثلا ایک دیوار چین کو ہم سد یاجوج ماجوج سمجھیں, تو قرآن مقدس کی روشنی میں اور فرمان رسول پاک کی روشنی میں یہ بات واضح ہے کہ یاجوج ماجوج ابھی نہیں نکلے, وہ ایک وقت آئے گا جب اس دیوار سے نکلیں گے. حتیٰ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ روزانہ اس دیوار کو کھودتے ہیں کہ ہمارے لیے کوئی راستہ بنے, کیونکہ وہ دیوار کو معمولی تو تھی نہیں, اس میں تو لوہا پگھلا کر, سیسا پگھلا کر, تانبا پگھلا کے اس کی دیوار بنائی گئی دھات سے. تو اب اس کو وہ کھودتے ہیں, حضور نے فرمایا جب کھودتے ہیں صبح آتے ہیں تو جتنا کھودا تھا وہ پورا ہو جاتا ہے, پھر کھودنا شروع کر دیتے ہیں. تو ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب معلوم ہوتا ہے کہ قیامت قریب آ گئی کہ انہوں نے اتنا جو ہے نا وہ کھود لیا ہے, اور اس کے بعد وہ کھودتے رہیں گے کھودتے رہیں گے, اور آخر قیامت کے قرب میں وہ کامیاب ہو کے نکلیں گے. تو وہ تو نکلیں گے ہی اس وقت, اور دیوار چین کے پاس تو ساری آبادی موجود ہے, لوگ آتے ہیں جاتے ہیں, یہ تو ظاہر ہے. تو یہ کوئی چھپے ہوئے تو نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ یہ یاجوج ماجوج ہے اور یہی وہ سد یاجوج ماجوج ہے جو ذوالقرنین نے بنائی. اسی طرح ذوالقرنین کے بارے میں بھی لوگوں نے ابحاث کی کہ کون ہے, کسی نے کہا سکندر ذوالقرنین ہے, کسی نے کہا فلاں ہے, کسی نے کہا دو سینگوں والا بادشاہ فلاں ہے, کسی نے, جہاں جہاں اس کو علامات ملی. تو یہ ان کی اپنی تگ و دو ہے, ورنہ قرآن و حدیث اس کے بارے میں کوئی وضاحت نہیں. ایک واقعہ بیان کر دیا کہ ذوالقرنین گزرا ہے, بات ختم ہو گئی. ایک واقعہ بیان کر دیا کہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی اما کی طرف وحی بھیجی تھی, اب موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے بارے میں آپ بحث کریں, نام ڈھونڈیں, صاف بات ہے کہ دھوکہ لگے گا. روایات اسرائیلیہ سے آپ ڈھونڈیں گے اور ان روایات کا کوئی اعتبار ہے نہیں. جیسے اللہ نے فرمایا کہ یوسف علیہ السلام کے بھائی, اب بھائیوں کا نام کیا تھا, اللہ نے قرآن میں ذکر ہی نہیں فرمایا. تو جب اللہ قرآن میں ذکر نہیں کرتے تو ہم ان کے نام اگر ڈھونڈیں گے تو کہاں سے ڈھونڈیں گے. لازمی بات ہے پرانی کتابیں جو اسرائیلی روایات ہیں, یہ عہد قدیم ہے, عہد جدید ہے, اناجیل ہیں, تورات ہے, زبور ہے, اور جس حالت میں اس میں آپ ڈھونڈیں گے لازمی بات ہے کہ کوئی صحیح ملے گا کوئی غلط ملے گا. تو
تو جب اللہ کا قرآن کسی چیز کو زیادہ تفصیل میں بیان نہ فرمائے تو بندے کا کام ہے کہ بس سمجھ لے کہ اس تفصیل کی بندوں کو ضرورت نہیں، اگر ضرورت ہوتی تو اللہ کھول کے بیان فرما دے. جس پروردگار عالم نے اپنے بندوں کے لیے یعنی وضو کے احکام بھی بیان فرما دیے، جس پروردگار عالم نے اپنے بندوں کی ہدایت کے لیے حیض اور نفاذ کے مسائل بھی بیان فرما دیے، اس اللہ کے آگے کیا مشکل تھی کہ اصحاب کہف کے نام بھی ذکر فرما دیتے، ذوالقرنین کی وضاحت فرما دیتے، اس دیوار کی وضاحت فرما دیتے، اس غار کی وضاحت فرما دیتے، تو کوئی ایسی ضرورت نہیں. اس لیے بلا وجہ اس میں نہیں الجھنا چاہیے. اس الجھنے کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کبھی دجال کا انکار، کبھی عیسیٰ علیہ السلام کے اترنے کا انکار، کبھی آجوج ماجوج کا انکار، کبھی کسی کو دجال بنا بیٹھتے ہیں، کبھی کسی کو. یہ اس کا نتیجہ ہے کہ ہم قرآن و حدیث سے ہٹ جاتے ہیں. اس لیے علماء نے لکھا ہے ابہموہ کما ابہمہ اللہ، اللہ نے قرآن میں جس چیز کو چھپایا ہے چھپا دو، اللہ نے جس چیز کو قرآن میں کھولا ہے تو اس کو تم بھی کھول لو. جس چیز کو حضور پاک نے صلی اللہ علیہ وسلم نے، اب دیکھیں نا، اللہ پاک نے قرآن میں 25 پیغمبروں کے نام لیے ہیں اور پیغمبر تقریباً گزرے 1,24,000. اب کوئی آدمی باقی 1,00,000 آدمی کا نام ڈھونڈنا، 1,24,000 کا نام ڈھونڈنے شروع کر دے تو کہاں سے ڈھونڈے گا؟ جب اللہ نے قرآن میں ذکر نہیں کیا تو آمنا باللہ، جتنے اللہ کے پیغمبر گزرے ہمارا ایمان. اب دیکھیں اللہ پاک نے تقریباً 104 سے بھی زیادہ کتابیں اتاری ہیں، لیکن ہمارے علم میں صرف تورات، انجیل، زبور اور فرقان کا ذکر ہے، باقی کتابوں کے ہمارے پاس نام ہی نہیں. صحائف ابراہیم اور صحائف موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم، اب ان میں کیا ہے تفاصیل ہیں. لازمی بات ہے کہ جو چیز اللہ پاک نہ بیان فرمائیں، جب آپ اپنے عقل سے گھوڑے دوڑائیں گے تو لازمی بات ہے کہ پھر گمراہی میں آدمی پڑ جائے گا. اس کی دیکھیں نا جی، اب جو آپ دجال کے بارے میں تاریخ پڑھنی شروع کر دیں تو لازمی بات ہے کہ وہاں آپ کو ملیں گے 1,000 باتیں. کوئی کہے گا فلاں دجال ہے، کوئی کہے گا فلاں دجال ہے، کوئی کہے گا فلاں دجال ہے، کوئی کہے گا فلاں جگہ نکلے گا. تو آخر دماغ آپ کا جب خراب ہوگا آپ کہیں گے چھوڑے یار یہ دجال تو قصہ ہی کوئی نہیں، معلوم ہوتا ہے کوئی پھنسانا آیا، بس یہ حقیقت ہے ہی نہیں. تو جان چھڑانے کے لیے انجام یہ ہوگا کہ آپ راستے سے ہٹ جائیں، ورنہ آپ قرآن و حدیث کی معلومات میں رہیں گے تو انشاءاللہ کبھی گمراہ نہیں ہوں. کہ جو چیز حضور نے بیان فرما دی آمنا باللہ، اور جو چیز حضور پاک نے بیان نہیں فرمائی تو بیان نہ فرمانے میں حکمتیں ہیں. لیکن اللہ نے قیامت کی نشانیاں تو ذکر فرما دی، لیکن قیامت کا وقت کسی کو نہیں بتلایا، اسی میں اللہ کی حکمت. اچھا، اللہ تبارک و تعالی نے یہ فرما دیا کہ ہر بندے پہ موت آئے گی، لیکن کسی بندے کو موت کے بارے میں تعین نہیں بتلائی کہ تم نے فلاں دن مرنا ہے. اچھا، کبھی کبھی اللہ چاہے تو کچھ علامات کھول دیتے، کبھی اللہ چاہے تو اپنے پیغمبروں کو خبر بھی فرما دیتے، اپنے پیغمبروں کو اختیار بھی دے دیتے ہیں کہ اگر آپ چاہتے ہیں تو اور دنیا میں رہیں، ہم آپ کی عمر مبارک بڑھا دیتے ہیں. تو لیکن عام علم نہ دینا جو ہے ہمارے لیے فائدہ کیوں؟ اگر ہمیں پتہ لگ جائے کہ ہم نے 2 سال کے بعد فلاں تاریخ کو مر جانا ہے تو بس انسان نہ کھانے کا، نہ پینے کا، نہ کام کا، نہ چلنے کا، نہ پھرنے کا. کہا کہ ابھی میں نے 2 سال کے بعد مر جانا ہے، چھوڑو، کام کس کے لیے کروں میں، محنت کیا کروں، مزدوری کیا کروں، کیا ضرورت ہے پیسے اکٹھے کرنے کی، 2 سال کے بعد تو میں نے مر جانا ہے. اس طرح آدمی لگا ہوا ہے، لگا ہوا ہے، پتہ بھی نہیں ہوتا چلتے چلتے مر گیا. تو لیکن اپنی زندگی کا نظام جو ہے وہ چلتا رہتا ہے. تو جس چیز کی بندے کو ضرورت ہو اللہ علم دیتے ہیں، جس چیز کی بندوں کو ضرورت ہی نہ ہو اللہ اس کو بیان ہی نہیں فرماتا. اس لیے حضرت ابو سعید فرماتے ہیں میں نے پوچھا کہ خوارج کا کیا حال ہے بھائی، وہ دجال کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ یہ خوارج جو ہے یہ بھی بہت بڑا فتنہ ہے، عظیمہ ہے، اور یہ وہ لوگ ہیں جو مخالف تھے اہل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور خاص طور پہ دشمن تھے سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کے. اور یہ فتنہ جو ہے یہ بھی دین کے خلاف تھا، یہ فتنہ بھی ضال اور مضل تھا. ان کے ساتھ بھی سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کی بڑی بڑی جنگیں ہوئی ہیں. تو خوارج جو ہیں وہ بھی دجال کے قائل نہیں تھے. اب جناب انہیں اس کے بعد فرمایا کہ حضرت ابو سعید نے فرمایا کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، حضور فرماتی ہیں کہ میں 1,000 نبی یا اس سے بھی زیادہ کے بعد بھیجا گیا، مگر کوئی نبی نہیں بھیجا گیا مگر اس نے اپنی امت کو دجال سے ڈرایا. کیا مطلب؟ کیونکہ دجال اتنا بڑا فتنہ ہے کہ ہر پیغمبر ڈراتے آئے، ہر پیغمبر ڈراتے آئے.
اور اس کے بعد فرماتے ہیں اِنِّي قَدْ بُيِّنَ لِي فِيهِ مَا لَمْ يُبَيَّن، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ دجال کے بارے میں جو کچھ مجھے بیان کیا گیا، مجھے بتلایا گیا، پہلے کسی پیغمبر کو اتنی تفصیل سے نہیں بتلایا گیا. آپ نے فرمایا کہ وہ دجال جب نکلے گا تو وہ کانا ہوگا، اور یاد رکھو کہ وہ خدائی کا دعویٰ کرے گا. تم اسی سے اندازہ لگا لو کہ تمہارا رب جو ہے وہ نعوذ باللہ کانا نہیں، وہ تو ہر عیب سے پاک ہے. تو جو آنکھ سے بھی کانا ہو کیسے خدا بن سکتا ہے؟ اور اس کے بعد فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اس کی آنکھ جو ہے وہ بھی داہنی جو ہے وہی خراب ہوگی، ایسے ہوگی کہ انہا نخامت بحائط مجسس. آپ نے فرمایا کہ اس کی مثال ایسی ہے کہ جیسے ایک دیوار ہے پلستر ہوا ہوا ہے، چونا ہوا ہے، تو کوئی آدمی ناک سے جو گند نکلے پھینکے تو وہاں لگا ہوا ہو نا، ایسی اس کی آنکھ معلوم ہوگی، دائیں آنکھ جو ہے وہ ایسی ہوگی. تو کہیں حضور نے فرمایا جیسے انگور پھٹا ہوا ہے، مقصد تو سمجھانا ہے، مقصد تو سمجھانا ہے کہ اس کی آنکھ جو ہے وہ ایسی ہوگی. اور فرمایا کہ اس کی بائیں آنکھ جو ہے وہ بہرحال ایسے ہوگی جیسے تارا چمکتا ہو. کانہا کوکب دری، اور ومعہ من کل لسان، وہ ہر لغت میں بات کرے گا، یہ بھی نہیں کہ ایک زبان میں بات کرے. ومعہ صورت الجنت خضراء، اور اس کے ساتھ اس کی ایک جنت بھی ہوگی جس کے اندر پانی بھی چلتے ہوں گے، اور اس کے پاس جہنم بھی ہوگی جس سے دھواں نکل رہا ہوگا، آگ ہوگی. یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی پوری پوری علامتیں بیان فرمائیں. دوسری روایت میں ہے نبی سعید قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تبارک و تعالی نے مجھے 1000 یا اس سے زیادہ نبیوں کے بعد بھیجا اور خاتم الانبیاء بنایا. ما بعث اللہ من نبی الی قومہ الا حذرهم من الدجال. حضور پاک نے فرمایا کہ کوئی الا حذرهم الدجال، مگر کوئی پیغمبر ایسا نہیں بھیجا گیا جس نے اپنی امت کو دجال کے فتنے سے نہ ڈرایا ہو. چونکہ اصل میں وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آخر میں یعنی قیامت کے قریب پیدا ہوگا، تو اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے زیادہ سے زیادہ واضح علامات جو ہیں وہ کھول کے بیان فرما دی. وسیاق روایت الامام احمد اسود و اولا بالصحة ورجال اسناد عادل حدیث لا باس بهم وقد روا عادل حدیث من طریق جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ قال الحافظ ابو بکر البزار حدثنا عمر بن علی قال حدثنا یحیٰ بن سعید قال حدثنا مجاہد بن شعبی عن جابر عن جابر رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی لخاتم النبیین اکثر وانه ليس من النبیین لا وقت انذر قومه والدجال انی قد بینی ما لم بین لآدم منهم انه اعور ان ربکم لیس باعور. وقوله تبارک و تعالی وکلم اللہ موسیٰ تکلیما وَهَذَا تَشْرِیفٌ لِمُوسَىٰ عَلَيْهِ السَّلَامُ بِهَذِهِ الصِّفَةِ وَلِهَذَا يُقَالُ لَهُ الْكَلِيمُ. اللہ تبارک و تعالی نے کلام فرمایا، موسیٰ علیہ السلام سے کلام فرمانا. اور مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ یہ بہت بڑا شرف ہے جو اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو عطا فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے بغیر کسی فرشتے کے، بغیر کسی واسطے کے خود کلام فرمایا، اور براہ راست موسیٰ اور اللہ کے درمیان میں کلام ہوا اور موسیٰ علیہ السلام نے اس کلام کو خود سنا. اسی لیے آپ کا لقب جو ہے وہ بھی کلیم اللہ، کیونکہ یہ سب سے بڑا شرف تھا. سب سے بڑا شرف جو ہے موسیٰ علیہ السلام کے لیے وہ اللہ کا کلام ہے، اس لیے ان کو لقب ملا کلیم اللہ، جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا لقب تھا روح اللہ یا کلمت اللہ. تو یہ بہت بڑا شرف ہے کہ اللہ تبارک و تعالی بغیر واسطے کے، بغیر فرشتے کے کلام فرمائے. وقد قال الحافظ ابو بکر بن مردوی حدثنا احمد بن محمد بن سلیمان المالکی قال حدثنا مسیح بن حاتم قال حدثنا عبد الجبار بن عبداللہ قال جاء رجل الى ابي بكر بن اياش فقال سمعت رجلا يقول وكلم الله موسى تكليما وقال ابو بكر ما قرا هذا الا كاف وكلم الله موسى الا كاف قرات الامش وقرا الامش لا يحيى بن مصعب
وَقَرَأَ يَحْيَى ابْنُ مُصَابِرَ ابِي الرَّحْمَنِ السُّلَمِي وَقَرَأَ ابُو عبد الرَّحْمَنِ السُّلَمِي عَلَى عَلِيٍّ طَالِبٍ وَقَرَأَ عَلِيٌّ عَلَى عَلِيٍّ ابْنِ أَبِي طَالِبٍ عَلَى رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ شَدَّ غَضَبَ بِكَ يَا أَبَا الْهَارَ مَنْ كَانَ كَذَلِكَ لِأَنَّهُ حَرَّفَ لَفْظَ الْقُرْآنِ مَعْنَاهُ وَكَانَ هَذَا مِنَ الْمُعْتَزِلَةِ الَّذِينَ يَنْكُرُونَ يَكُونَ كَلَّمَ مُوسَى عَلَيْهِ السَّلَامُ أَوْ يُكَلِّمُ أَحَدًا مِنْ خَلْقِهِ كَمَا رَوَيْنَاهُ مِنْ بَعْضِ الْمُعْتَزِلَةِ أَنَّهُ قَرَأَ عَلَى بَعْضِ الْمَشَايِخِ وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا فَقَالَ يَا ابْنَ الْأَخْنَا كَيْفَ تَصْنَعُ بِقَوْلِهِ تَعَالَى فَلَمَّا جَاءَ مُوسَى لِمِيقَاتِنَا وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جا رجل الى ابی بکر ابن عیاش فقال سمیت رجلا یقرا وکلم اللہ موسیٰ تکلیما یعنی وہ تشدید سے نہیں پڑھتے تھے کلم اللہ موسیٰ نہیں پڑھتے تھے معنی یہ تھا کہ وہ مقصود ان کا یہ تھا کہ وہ انکار کرتے ہیں خوارج کہ اللہ نے کلام کیا موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ وہ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی کسی بندے کے ساتھ کلام نہیں کرتے بغیر واسطے کے تو لہذا وہ قرآن میں تحریف کر دیتے تشدید کے بجائے کلم سے چونکہ ایک تو معنی ہوتا ہے کلام کرنا اور ایک معنی ہوتا ہے جرح زخم لگانا تو اس لیے انہوں نے ترجمہ بدلنے کے لیے قرات بدلی تو حضرت ابی بکر اپنے عیاش غصے میں آ گئے آپ نے فرمایا جو اللہ کے قرآن کو بدل ڈالے اللہ کے قرآن میں تعریف کرے تو وہ تو کافر ہے میں نے خود یہ قرآن پاک جو ہے میں نے پڑھا ہے یحییٰ ابن وصاب سے انہوں نے پڑھا عبد الرحمٰن السلمی سے انہوں نے پڑھا حضرت علی ابن ابی طالب سے حضرت علی ابن ابی طالب نے پڑھا حضور پاک سرکار دو عالم سے صلی اللہ علیہ وسلم تو اب ہم وہ اپنی قرآت کو چھوڑ کے ان کی قرآت کو لے لیں اور اللہ کے قرآن کے معنی کو بدل ڈالیں اس لیے ان کو غصہ آ گیا کیونکہ یہ تحریف ہے اللہ کے قرآن میں معتزلہ جو ہے وہ انکار کرتی ہیں معتزلہ بھی گمراہ فرقہ ہے ینکرون ان یکون اللہ کلم موسیٰ علیہ السلام وہ انکار کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے کلام نہیں کیا اور ان کے عقیدے میں ہے کہ اللہ کسی بندے سے کلام نہیں کرتے جب بھی کلام ہوگا تو واسطہ وحی کے ذریعے ہوگا بغیر فرشتے کے بغیر ملک کے براہ راست کلام جو ہے اللہ کسی بندے سے نہیں کرتے ہیں تو ان کا عقیدہ جو ہے وہ اسی طرح تھا اس لیے کہتی ہیں کہ فقالوا یا ابن اللخنا انہوں نے کہا اچھا تم اگر کلم اللہ موسیٰ تکلیمہ میں قرآت کی تبدیلی کر کے انکار کر دو گے کہ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے کلام نہیں کیا تو اللہ نے تو دوسری جگہ قرآن میں فرمایا وَلَمَّا جَاءَ مُوسَىٰ لِمِيقَاتِنَا وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ جب موسیٰ علیہ السلام کو ہم نے تورات پہ بلایا موسیٰ علیہ السلام اس مقام پہ حاضر ہوئے تو اللہ تبارک و تعالی نے ان سے کلام فرمایا یعنی اس میں کیا تعریف تعویل کرو گے یہی وجہ ہے کہ آپ پورے قرآن میں نظر ڈالیں اللہ تبارک و تعالی نے ایک واقعہ جو ہے کئی صورتوں میں ذکر فرمایا یعنی ایک صورت میں نہیں ہوتا بلکہ متعدد آیات میں متعدد صورتوں میں اللہ تبارک و تعالی اسی اب دیکھیں نا موسیٰ علیہ السلام کا قصہ ہے کوئی صرف ایک صورت میں تو نہیں ہے موسیٰ علیہ السلام کا قرآن سارے میں دیکھیں کبھی عنکبوت میں کبھی انبیاء میں کبھی آپ کو سورۃ النساء میں کبھی اور صورتوں میں ملے گا اور پھر ہر جگہ پر اللہ کے کلام اللہ کے قرآن کے کلمات بھی الگ ہیں تاکہ ایک جگہ جو ہے دوسرے کی تفسیر کر دیتی ہے کسی محرف کو کسی تبدیل کرنے والے کو یہ جرت نہیں ہوتی کہ وہ اللہ کے قرآن کو بدل ڈالے کہاں کہاں بدلے کس کس آیت میں بدلے اور کس کس جگہ تعریف کرے اور لفظوں کو توڑے تو اس لیے یہ بھی اللہ کے قرآن کے محفوظ کرنے کی ایک حکمت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی تھوڑا تھوڑا واقعہ کبھی کسی صورت میں ذکر فرما دیتی ہیں کبھی کسی ان نے فرمایا چلو یہاں تو ہے وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَىٰ تَكْلِيمًا یہاں تو تم شبد کا انکار کر کے تم معنی بدل ڈالو گے لیکن دوسری جگہ تھا وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ وہاں کیا کرو گے کہ ان کے رب نے ان کے ساتھ کلام کیا تو کیسے تعریف کرو گے یعنی قاعدہ یہ ہے مَا كَانَ لِبَشَرٍ أَن يُكَلِّمَهُ اللَّهُ إِلَّا وَحْيًا أَوْ مِن وَرَاءِ حِجَابٍ کسی بندے کی یہ طاقت نہیں کہ اللہ اس سے آمنے سامنے بات فرمائے ہاں مگر حجاب قدرت کے قائم ہوتے ہیں یا وحی کے ذریعے کلام ہوتا تو جب موسیٰ علیہ السلام سے کلام ہوا وہ بھی تو حجاب ہے موجود ہے اسی لیے تو موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا تھا کہ رب ارنی انظر الیک کہ میرا اللہ جیسے تو نے مجھے شرف کلام سے بخشا ہے
مہربانی فرما کے شرف دیدار بھی عطا فرما دو. اللہ نے فرمایا کہ آپ نہیں دیکھ سکتے ہیں, آپ کی طاقت نہیں ہے کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی رویت کا تحمل کر سکو, اس لیے فرمایا کہ اگر تم دیکھنا چاہتے ہو ولکن انظر الی الجبل, تم اس پہاڑ پہ نظریں جما کے رکھو غور کرو, فان استقر مکانہ فسوف ترانی, اگر میری تجلی پر یہ پہاڑ بھی ثابت رہ جائے تو پھر تم دیکھ سکو گے. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. اللہ تبارک و تعالی نے جب اس پہ تجلی ڈالی تو اس پہاڑ کو ریزا ریزا کر دیا. اب موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے. جب ہوش آیا نے کہا اللہ میری توبہ ہے, میری توبہ ہے کہ میں آئندہ ایسا سوال کروں جس کی میرے اندر ہمت نہ ہو. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام کرنا جو ہے وہ قرآن سے ثابت ہے. لہذا کوئی آدمی محرف, کوئی آدمی اللہ کے قرآن کی تفسیر تعریف کرے تو وہ خود ایمان سے نکل جائے. فرماتے ہیں وقال ابن مردوی حدثنا محمد ابن احمد ابن ابراہیم قال حدثنا احمد ابن الحسین حسین ابن بحرام قال حدثنا محمد ابن مرزوق قال حدثنا حانی ابن یحیٰ عن حسن بن جعفر قتادہ عن یحیٰ ابن وصاب عن نبی حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ موسیٰ کان یبصر دبیب النمل علی الصفا فی اللیلۃ الظلما وهذا حدیث غریب وسناد لا یصح وإذا صح موقوفا كان جيدا وقد روى الحاكم مسلم بن مرثوم بن مزيد بن كيس الأعرج أن عبد الله بن الحارث بن سعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كان على موسى يوم كلمه ربه جبة صوف وكساء صوف وسراويل صوف ونعلان من جلده مال غير ذكي. اب جناب مفسر رحمة الله عليه فرماتے ہیں کہ ایک سند میں حضرت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ روایت بھی ملی کہ حضور پاک نے فرمایا کہ جب اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے کلام فرمایا تو ان کو اس کلام کا اثر ایسا ہوا کہ وہ ایک چیونٹی کے چلنے کی آواز بھی اگر وہ پتھر پہ چلے تو سن سکتے تھے. اتنی اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کے کان کھول دیے کہ ہر چیز اللہ کا کلام ہے, مذاق تو نہیں اللہ کلام فرما رہے. لیکن مفسر فرماتا ہے اس حدیث میں غرابت ہے اور سند اس کی ٹھیک نہیں ہے. ممکن ہے کہ موقوف حد تک سند مل جائے لیکن وہ بھی نہیں ملتی. اور اسی طرح ایک دوسری حدیث میں عن عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ ان نے فرمایا کہ حضور پاک فرماتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام نے جب اللہ پاک نے اپنے پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کلام فرمایا تو آپ نے جبا جو تھا وہ بھی صوف کا, صوف کہتے ہیں اونی اون, اون جیسے اون کے کپڑے ہوتے ہیں نا گرم, جبا بھی موٹا تھا اور کساج ریچا وہ بھی موٹی تھی اور سروال جو ہے وہ بھی صوف سے تھی اور آپ نے جوتے پہنے ہوئے تھے وہ گدے کے چمڑے کے تھے اور وہ چمڑا بھی ایسا اس رہا کہ بھی وہ کوئی مضبوع یا پاک شدہ چمڑا نہیں تھا. اس زمانے میں احکام الگ تھے, یعنی بعض روایات میں یہ بھی آیا تو یعنی اتنی سادگی تھی. اور یہ باتیں کچھ قرین قیاس بھی ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب حضرت شعیب علیہ السلام سے واپس جا رہے تھے تو آپ کی اہلیہ آپ کی بیوی بھی آپ کے ساتھ تھی, تو راستے میں شدید سردی تھی تو آگ دیکھی تو حضرت آگ تلاش کرنے کے لیے تشریف لے گئے تو وہاں اللہ نے حکم دیا فخلا نالیک انک بالوادی المقدس طوا کہ اب اپنے جوتے اتار دیں آپ وادی مقدس میں ہیں. پھر اللہ پاک نے کلام فرمایا وما تلک بیمینک یا موسیٰ, تو اس وقت حضرت نے ایسا گرم لباس پہنا ہوا ہو. اصل میں بعض لوگ جو ہمارے یہاں ہوتے ہیں نا یہ صوفی کے, جس نے صوف پہن لیا وہ صوفی بن گئے, یہ وعدہ نہیں ہوتا. اصل میں صوف ہوتا ہے نا کہ اونے کپڑے, گرم کپڑے, موٹے کپڑے. تو بعض ہمارے یہاں صوفی وہی ہوتے ہیں جو اس قسم کے کپڑے پہن لیں, حالانکہ اصل بات یہ ہے کہ صوفی جو ہے یہ صفا سے ہے, معنی یہ ہے کہ جن کے دلوں کا تزکیہ ہو چکا ہو, جو شرک سے, بدعات سے, احوا سے, گناہوں سے اور خلاف سنت راستوں سے اپنے صفائی کر چکے, اپنے دلوں کو پاک کر چکے. اصل تو یہ لقب ان لوگوں کا تھا, وہ حقیقت میں صوفیاء کرام تھے جن کے ایک ہاتھ میں اللہ کا قرآن تھا اور دوسرے ہاتھ میں فرمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ
آلہی و اصحابہی وسلم تسلیمن کثیرن کثیرا. اور ان کے مقام کا کوئی بھی منکر نہیں الحمدللہ. صوفیاء کرام، اولیاء کرام، مشائخ عظام، اللہ کے اولیاء، علماء، فقہا، ان سب کا انکار تو کوئی جاہل ہی کر سکتا ہے. اصل بات یہ ہے کہ جیسے کوئی عالم نہ ہو اور عالم بن جائے تو اس کا تو انکار کرنا ہی ہوگا نا. اسی طرح جیسے کوئی آدمی فقیہ نہ ہو اور فقیہ بن جائے، کوئی آدمی محدث نہ ہو اور محدث بن جائے، کسی نے حدیث نہ پڑھی ہو اور کہے میں محدث ہوں، کسی نے خود قرآن صحیح نہ پڑھا اور کہے میں مفسر قرآن ہوں، تو جیسے ان پر اعتراض ہے اسی طرح ہم بھی ان لوگوں پہ اعتراض کرتے ہیں کہ جو زبردستی صوفی بن گئے، زبردستی جا کے بزرگوں کی گدیوں پہ بیٹھ گئے، اور انہوں نے بھی سمجھ لیا کہ یہ میراث ہے کہ باپ کے مرنے کے بعد بیٹے کو خود بخود مل جائے گا. میراث میں آئی ہے انہیں مسند ارشاد، زاغوں کے تصرف میں عقابوں کے نشیمن. جیسے علامہ اقبال نے کہا کہ یہ پیر جو ہیں ان کو تو پیری ملی ہے وراثت میں، کہ باپ دادا مر گیا ان کی اولاد ہے تو بس یہ بھی گدی پہ بیٹھ گئے. نتیجہ یہ نکلا کہ وہ مقام جہاں عقاب بیٹھا کرتے تھے آج کوے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ مقام جہاں علماء بیٹھا کرتے تھے وہاں آج، یعنی آپ حیران ہوں گے، یہ جو حضرت فرید رحمت اللہ علیہ کا جہاں قبر ہے کوٹ مٹھن جو کہلاتا ہے، یعنی ان کے خاندان میں، کریجا خاندان میں اتنے بڑے بڑے علماء گزرے ہیں، اتنے بڑے بڑے اللہ کے دین کے عالم گزرے ہیں کہ آپ حیران ہو جائیں گے. میرے والد صاحب رحمت اللہ علیہ بچپن میں وہاں پڑھتے تھے، اور وہاں جو بزرگ تھے نا جی، حضرت خواجہ صاحب رحمت اللہ علیہ تھے پہلے، بلکہ حضرت خواجہ صاحب کے بزرگ بھی تھے، شاید ان کے مرشد بھی تھے، پیر بھی تھے، حضرت وطنی، ان کا نام مجھے یاد نہیں آ رہا. اس زمانے میں 300-400 آدمی کوٹ مٹھن میں بیٹھ کے تفسیر اور قرآن اور حدیث پڑھتا تھا. یہ تو علم کے مرکز تھے. اسی طرح جیسے حال ہے سندھ میں، تو ان کے جو بڑے بزرگ گزرے ہیں حضرت عمر نور رحمت اللہ علیہ، وہ پہلے آدمی ہیں جنہوں نے سندھی زبان میں قرآن کی تفسیر لکھی. سب سے پہلی سندھی زبان میں تفسیر لکھنے والا وہ شخص، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی قبروں پہ کروڑ رحمت ہے. اسی طرح جیسے پگارو جن کو کہتے ہیں، ان کے بزرگ وہ تھے جنہوں نے انگریزوں سے جہاد کیا، جنہوں نے انگریزوں سے جہاد کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں کفر سے ٹکر کھا لی. یعنی اسی وجہ سے یہ پھر حر لقب ملا تھا نا، کہ بھی ہم آزاد ہیں، ہم کافر کو نہیں مانتے. اصل یہ لقب جو ملا تھا ان کے مریدوں کو اسی وجہ سے تو ملا تھا کہ بھی ہم کافر کا حکم نہیں مانتے، ہم اللہ کا حکم مانیں گے، ہم احرار ہیں، ہم حر ہیں، ہم آزاد ہیں، ہم آپ کو نہیں جانتے آپ کون. تو انہوں نے جنگیں لڑی، تکلیفیں اٹھائیں، اور اسی جہاد میں بیچارے وہ شہید ہوئے، ان کی اولادوں کو پھر اغوا کر کے لے گئے. تو ان کے تو بڑے بڑے، یعنی آپ دیکھیں گے تو حیران ہو جائیں گے کہ کیسے کیسے لوگ گزرے. حضرت بہاء الدین زکریا، حضرت جلال الدین بخاری، اسی طریقے سے حضرت عبد القادر جیلانی، محبوب سبحانی، اسی طرح حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء، حضرت معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہم اجمعین. یہ تو وہ لوگ تھے جنہوں نے 90,000 ہندو کو مسلمان کر دیا، اور آج وہ وارث بن کے بیٹھے ہیں جو کافر تو بنا رہے ہیں، مسلمان کسی کو نہیں بناتے. یہ تو ہے کہ ان کو اسلام سے نکال دیں، کہ ان کو قوالی سکھا دیں، قوالی پہ بٹھا دیں، ان کو تویزوں پہ گزارا کروا دیں، ان کو جناب ہر بات کا طویل لکھ دیتے ہیں، جو مرضی آئے. ایک آدمی آئے جی میری شادی نہیں ہوتی، طویل حاضر ہے. دوسرا آئے جی طلاق ہو جائے، طویل حاضر ہے. تیسرا آ جائے جی ہماری محبت ہو جائے، وہ حاضر ہے. اس کا دوسرا آ جائے ہماری دشمنی ہو جائے، وہ بھی حاضر ہے. کیونکہ انہوں نے تو پیسے لینے ہیں، ان کا کیا ہے، ان کا کام تو چل رہا ہے، ان کا کام تو الحمدللہ ان کی منڈی تو لگی ہوئی ہے نا جی. 5 روپے جو اوسط طویل کے رکھو، دن میں وہ اوسط 100 طویل ہی چلائیں تو 500 روپے تو روز کا ہے. نہ ٹیکس لگے، نہ کوئی پوچھے، نہ جناب کوئی معلومات کر سکے. اس سے بہتر کوئی کاروبار ہے بھی، ایک طرف تویزوں کی کتاب لے لی. اچھا اب تو انہوں نے مہریں بنوا لی ہیں، اب تو لوگ ترقی کر گئے نا، اب تو ہر تویز کی مہر ہے. جیسا مرید آیا بھی وہ مہر اٹھائی، بس وہ تویز تیار ہو گیا، لپیٹا کیا دے. آج کل تو مسئلہ بڑا اچھا ہے.
بڑا آسان اور بہترین بزنس ہے. ویسے قبر میں جو کچھ ہوگا وہ تو ہوگا, لیکن دنیا میں بہرحال بڑے مزے ہیں, بڑا بڑا آرام ہے, کچھ بھی نہیں کرنا پڑتا نا جی. صرف ایک مزار پہ دو چار گز ساٹن کا کپڑا سبز رنگ کا وہ لے کے ڈال دیں, بس چپ کر کے درخت کے لیے بیٹھ جائے. جو لوگ بولے نا بس بولنا نہیں, بڑا پیر وہ ہوتا ہے جو بولے نہیں, بس آپ دس پندرہ دن چپ کر کے بیٹھے رہیں, جب دیکھ لیا آدمی کوئی نہیں تو کھا پی لیا لوگوں کے سامنے پھر چپ. پندرہ دن کے بعد انشاءاللہ بس آپ کی پیری کے ڈنکے بچ جائیں گے, کہیں گے سبحان اللہ حضرت پہنچا ہوا آدمی ہے. میں جو رات گیا نا منت مانی, میں نے کہا حضرت میرا کام ہو جائے, میں چوری پہ جا رہا ہوں, ڈاکہ میرا کامیاب ہو جائے تو مزار پہ چادر چڑھاؤں گا. گیا تو بس سارا لوٹ کے لے آیا. ڈاکو بھی منتیں مانتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ سے دعا کرو بس اللہ ہدایت دے, ورنہ کوئی شخص یاد رکھو نہ اللہ کے اولیاء کا کوئی منکر ہے نہ اللہ کے دین کے علماء کا کوئی, صرف انکار ان کا ہے. اب دیکھو نا جی, ایک آدمی ڈاکٹر نہ ہو اور ڈاکٹر بن جائے, ایمان سے کہو تم انکار کرو گے کہ نہیں کرو؟ یہ کوئی جھگڑے کی بات, یعنی وہ ڈاکٹر نہیں ہے لیکن کہتے ہیں میں ڈاکٹر ہوں. ایک آدمی طبیب نہیں ہے وہ کہتے ہیں میں طبیب ہوں. اسی لیے ہم کہتے ہیں اللہ کے بندے یہ اولیاء نہیں ہیں, اولیاء اللہ کی نشانی ہے کہ اس کا قدم سنت کے مطابق, اس کی شکل سنت کے مطابق, اس کا ایک ایک لفظ جو زبان سے نکلے وہ سنت کے مطابق. یعنی آپ اندازہ کریں حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ کے بارے میں, میں نے دیکھا ہے, زیارت کی ہے, لیکن افسوس ہے مجھے, میری بدقسمتی سمجھے کہ ہم بچے تھے جب ہم نے دیکھا تو ہمیں اتنا شعور نہیں تھا, اتنی عقل نہیں تھا کہ ہم ان کے علم سے یا فضل سے کوئی فائدہ اٹھاتے. تو وہ ہمیشہ سفر میں ہوتے نا جی, تو چنے ساتھ رکھے ہوتے تھے, چنے اور گڑ ساتھ رکھا ہوتا تھا, بس جہاں ہی تسلی نہیں ہوتی تھی کھانے کی بس نہیں کھا, اور اس کے بعد تھوڑے سے علیحدہ جا کے مسجد کے کونے میں بیٹھ کے تھوڑے چنے کھا لیے, گڑ کھا لیا, پانی کا گلاس پی لیا, السلام علیکم, یا کھجوریں ساتھ رکھ لی, کوئی تھوڑی بڑی چیز ساتھ رکھ لی. تو وجہ کیا تھی کہ تاکہ پیٹ میں حرام نہ جائے. اب میں ان کو کیسے پیر مان لوں گا جن کے سارے مرید سود خور ہوں, میں کیسے پیر مان لوں؟ آپ کی مرضی, آپ وہابی کہیں, آپ گالی دیں, آپ جو مرضی آئے کہیں, میں اس کو کبھی ولی نہیں مان سکتا جو سود خور ربا والوں کے گھر میں کھانا کھاتا ہوں. میں اس کو ولی نہیں. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک دن آئے تو پیالے میں دودھ رکھا تھا, ہمیشہ وہاں غلام رکھ دیتا تھا اور حضرت جب رات کو لیٹ آتے تو پی لیتے تھے. آپ نے دیکھا جو دودھ زیادہ تھا, پیاس لگی تھی, پیا, فوراً غلام کو بلایا, بھی آج دودھ زیادہ کیوں ہے, آج تم زیادہ کیسے لے آئے؟ اس نے کہا حضرت بات یہ ہے کہ آج تو میں نے خریدا ہی نہیں, اصل بات یہ تھی کہ پرانے زمانے میں جب میں کافر تھا تو ایک آدمی تھا بیمار, میں نے اس پہ کوئی منتر شنتر پڑے تھے, وہ ٹھیک ہو گیا تھا, تو مدتوں کے بعد آج مجھے وہ راستے میں مل گیا, اس کی بکریاں تھیں بہت, تو اس نے مجھے دودھ دے دیا, میں لے آیا. تو حضرت صدیق نے انگلی ڈالی, انگلی ڈال ڈال کے کہہ کر کے, یعنی غلام کہتا ہے میں خشیتوں میں ڈب گیا کہ کہیں ابو بکر صدیق اپنی جان نہ دے دے, کر رہے ہیں الٹی کر رہے ہیں, اور اس کے بعد کہا میرا اللہ جتنا میرے بس میں تھا میں نے نکالا ہے, جو اندر چلا گیا تو معاف کر. یہ مقام صدیق ہوتا ہے, یہ اولیاء اللہ کا مقام ہوتا ہے. ان کو تو ذرا شبہ ہو جائے کہ اس کے بیوی جو ہے نماز نہیں پڑھتی, اس کے گھر کا کھانا نہیں کھاتے, ان کو شبہ ہو جائے کہ روٹی پکانے والی عورت جو ہے اس نے وضو نہیں کیا, نماز نہیں پڑھی, وہ نہیں کھاتے, تاکہ بھی اندر حرام جائے گا, اندھیرا ہو جائے گا, اللہ کا نور ختم. اور وہ میں کیسے جناب مان لوں کہ تمام مرید, ایک سے ایک بڑا مرید جو ہے وہ سود خار, سودی کاروبار, سود, اچھا انہی کے پیسوں سے زیارتیں, انہی کے پیسوں سے حج, انہی کے پیسوں سے عمریں, انہی کے گھروں میں کھانے, اور کہیں کہ ہمیں ولی مان لو, ہم کوئی ناراض ہو جائے کوئی راضی ہو جائے. ہم تو ولی ان کو مانتے ہیں کہ جنہوں نے فاقے کر لیے لیکن اندر حرام نہیں جانے.
انہوں نے بھوک برداشت کر لی. بادشاہوں نے ملک لکھ کے بھیجے کہ جی ہماری آدھا آدھا ملک جو ہے لے لو. انہوں نے کہا ہمارے تمہارے ملک کی کیا ضرورت, اللہ نے ہمیں رات کی جو بادشاہی دی ہے ہمیں دن کی بادشاہی کی ضرورت ہی. ہم جب تہجد میں مصلے پہ کھڑے ہوتے ہمارے لیے یہی کافی. ساری زندگی پھٹے پرانے کپڑوں میں گزار لی لیکن حرام کا کپڑا نہیں پہنا. ساری زندگی تکلیفوں میں گزار لی برداشت کر لی. یعنی میں نے خود دیکھے ہیں حضرت عبدالحادی رحمت اللہ علیہ, ہمارے بھی شیخ تھے اور بڑے علماء کے شیخ تھے. اللہ اکبر, سر سیلاب جب آیا تھا نا 1973 کا, تو اس سیلاب میں سارے گھر بہ گئے اور حجرے گر گئے, اور تھے تو حجرے کچے بنے ہوئے سب گر گئے. تو حضرت بنوری رحمت اللہ علیہ نے جو اتنے بڑے عالم تھے محدث, انہوں نے کچھ 1 لاکھ یا 2 لاکھ یا اللہ اعلم مجھے پورا یعنی پیسوں کا مجھے پورا پتہ نہیں, تو حضرت نے وہاں سے بھیجا آدمی اور وہ جناب جا کے پیسے لے کے وہاں پہنچا. حضرت زندہ تھے, انہوں نے کہا کہ حضرت نے بھیجے ہیں کہ یہ خالص الحمدللہ حلال کے پیسے ہیں جن میں کوئی شبہ نہیں, کوئی زکات نہیں, کوئی صدقہ نہیں, کوئی خیرات نہیں, کوئی میل کچیل نہیں, خالص حلال اور ہدیہ ہے. مہربانی فرما کے آپ اپنے کوٹھے جو گر گئے ہیں تو کم سے کم وہ دوبارہ بنوا لیں. تو حضرت نے لے لیے. فرمایا اللہ ان کو جزائے خیر دے کہ انہوں نے فقیر کا خیال رکھا کہ فقیر بغیر کمروں کے بیٹھا ہے, تو اللہ انہیں جزائے خیر دے. بڑی دعائیں کی, بڑی دعائیں کی, اور صبح ہوئی, یہ شام کا واقعہ ہے. تو صبح کی نماز کے بعد حضرت نے مسعود صاحب کو بلایا اور کہا بیٹا جلدی سے یہ پیسے لے کے حضرت کو واپس جا کے بھجواؤ, ساری رات مجھے نیند نہیں آئی, یہ بچھو میرے سرانے کے نیچے تھے میں سو نہیں سکا, مہربانی کرو ان کو واپس بھیج دو کہ آپ کا ہدیہ میں نے لے لیا تھا, اب آپ مہربانی کریں واپس کریں. اللہ فقیر کے کچا کوٹھا ہی تو بنانا ہے نا, بن جائے, کون سے ہم نے محل بنانے ہیں کہ لاکھوں کی ضرورت ہو. یہ لوگ تھے اللہ کے اولیاء, یہ نہیں کہ بھائی جیسا آ جائے ابھی کیا ہے پیسے ہیں بس وہ بھی جیب میں, ہدیہ ہے وہ بھی جیب میں, صدقہ ہے وہ بھی جیب میں, زکات ہے وہ بھی جیب میں, اور ہر کے دعا سبحان اللہ برکتیں دے دی آپ کے مال میں, چاہے وہ سود کے لے کے آ رہا ہے, زنا کے لے کے آ رہا ہے, شراب کے لے کے آ رہا ہے, برکتیں دے, کیا مٹی کی برکتیں دے. یہ ہم نہیں مانتے بھائی, پی سیدھی سی بات, کوئی ناراض ہو کوئی راضی ہو, اللہ کو قیامت میں جواب. جو صحیح ولی اللہ ہیں ان کے پاؤں کا جوتا اور ہمارا سر. لیکن جو دکاندار ہیں نا, یہ 2 نمبر مال, یہ 2 نمبر مال نہیں چلتا ہماری دکان پہ, ہم تو کھڑے لوگ ہوتے ہیں, مولوی پیر جلدی نہیں مانتا کسی کو. اس لیے بہرحال دعا کر جو اللہ والے ہیں اللہ تجھے بھی نصیب کرے, اللہ مجھے بھی نصیب کرے. وقال ابن مردوی بسنادی ان جوائی بیرن اتاک ان ابن باز قال ان اللہ ناجا موسیٰ علیہ السلام 100,000 کلمۃ و 40,000 کلمۃ فی 3 ایام وسایا کلہا فلما سمع موسى كلام الآدمين وقت ما وقع في مسامي من كلام رب عز وجل وهذا أيضا إسناد ضعيف وإن جويب أضعف والضحاك لم يدرك ابن عباس رضي الله تعالى عنهما. ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے 1,040,000 کلمہ جو ہے 3 دن کے اندر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کلام فرمایا, اور سارے اللہ کی طرف سے وسایا اور رسائے تھے. جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام ختم فرمایا, بعد میں موسیٰ علیہ السلام جب کسی بندے کا کلام سنتے تو ان کو غصہ آتا کہ کہاں اللہ کا کلام اور کہاں بندوں کا کلام. لیکن مفسر فرماتا ہے کہ یہ بھی سند ضعیف ہے, چونکہ جویبر جو ہے وہ بہت بڑا ضعیف ہے, اور ضحاک جو ہے اس کی ابن عباس سے ملاقات بھی نہیں. فاما الاثر الذي رواه النبي عن مرتبه وغير امام من طريق الفضل بن عيسى الرقاشي عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه انه قال لما كلم الله موسى يوم الطور كلمه بغير الكلام الذي كلمه يوم ناداه فقال له موسى يا ربي هذا كلامك الذي كلمتني به قال لا يا موسى انما كلمتك بقوه 10,000 لسان ولقوه الالسنه كلها وان اقوى من ذلك فلما رجع موسى الى بني اسرائيل قالوا يا موسى صرنا كلام الرحمن قال لا استطيعه
قالوا شبهنا كان تسوينا صوت السوائق منه كريم من السوائق بعد اسناد ضعيف فإن فدرقا جي هذا ضعيف هذا ضعيف بمرة. اب اس روایت میں یہ بھی آیا کہ اللہ نے جب طور پہ موسیٰ علیہ السلام سے کلام فرمائی تو وہ کلام مبارک اور تھی. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا کہ اللہ جیسے آپ نے مجھ سے پہلے کلام فرمایا تھا اس کے مطابق اس میں اور اس میں یہ فرق ہے. اللہ نے فرمایا میں نے جو کلام فرمایا تھا وہ 10,000 زبان کی قوت سے اور میرے پاس تو سارے جہان کی زبانوں سے زیادہ قوت ہے. اور جب موسیٰ علیہ السلام واپس آئے تو بنی اسرائیل نے پوچھا کہ ہمیں بتائیں کہ اللہ کا کلام مبارک کیسے تھا. آپ نے فرمایا میری طاقت نہیں کہ میں بیان کر سکوں. انہوں نے فرمایا اچھا کچھ تو ایسا بتلائے. عرض کیا کہ ایسا بتلائیں کہ کچھ کچھ قریب ہو. آپ نے فرمایا جیسے بجلی کی کھڑک سنتے ہو ایسے مجھے کلام محسوس ہوا. لیکن یہ بھی روایت ضعیف ہے, اسناد ضعیف ہے. وقال عبد الرزاق قال اخبرنا معمر الزهري نبی بکر عبد الرحمن ابن الحارث عن جزء من اجاب الخصمين قابل قال ان الله لما كلم موسى لما كلم موسى كلموا بالالسن قل يا سوا كلام قال موسى يا ربي هذا كلامك قال ولو كلمتك بكلامي لم تستقم له قال يا ربي فهل من خلق شيء يشبه كلامك قال لا شد خلقي شبه بكلامي شد ما تسمون من السوائق وهذا موقوفنا قابل الاحبار وهو يقين الكتب المتقدمه المشتمل على اقوال ابن اسرائيل في الغص والصميم. الله پاک نے جب کلام فرمایا موسى علیہ الصلوۃ والسلام سے یعنی اپنی کلام کے سوا باقی کلاموں سے اس کے بعد موسى علیہ السلام نے عرض کیا کہ یا اللہ آپ کا یہی کلام مبارک ہے. آپ نے فرمایا کہ نہیں میں اگر اپنی کلام مکمل سے بولوں تو تم اس کی استطاعت سننے کی طاقت بھی نہیں رکھتے. اللہ تبارک و تعالی نے پوچھا کہ اللہ کوئی تیری کلام کی کوئی چیز مشابہ بھی ہے؟ آپ نے فرمایا کہ کوئی چیز مشابہ نہیں ہو سکتی میرے کلام کے, لیکن تم یہ اندازہ کرو کہ جیسے بجلی کی کڑک ہوتی ہے وہ اس کے قریب ہے. لیکن مفسر فرماتے ہیں کہ یہ بھی قابل احبار کی روایتیں ہیں اور قابل احبار کی عادت ہے کہ وہ بنی اسرائیلی کتابوں سے نقل کرتے ہیں جس میں جھوٹ سچ سب ملا ہوتا ہے. تو ان کے بعد بھی سب کا کتابوں کا بنڈل تھا, وہ بتاتے رہتے تھے کس سے سناتے رہتے تھے. وقوله تبارک و تعالی رسولا مبشرین و منذرین. اللہ پاک نے رسول بھیجے خوشخبری دینے والے اور ڈرانے والے. جو بشرون من اتا اللہ و تبارزانو بالخیرات و انذرون خالف امره و قذب رسول اللہ قابل العذاب. وہ خوشخبری دیتے تھے ان کو جس نے اللہ کی اطاعت کی, جو اللہ کی رضا پہ چلا, اور ڈراتے ان کو جو اللہ اللہ کے رسولوں کا مخالف ہو. ان کو ڈرانے والے ہوتے کہ اللہ یکون للناس اللہ جتن بعد الرسل وقال اللہ عزیز حکیمہ اے انہ تعالی اندر کتب ہوا رسول رسول بشار من نظارہ وبینما یحبہو ارضاہو اما یکرہو ویابا لی اللہ ابقال معتذر عذر. اللہ پاک نے اپنے پیغمبر بھیجے, اللہ نے اپنے رسول اور نبی بھیجے کہ اطاعت کرنے والوں کو خوشخبری دے دیں, انکار کرنے والوں کو ڈرائیں, اور یہ بتائیں کہ میرے رب کو کیا پسند ہے اور کیا ناپسند ہے, تاکہ قیامت والے دن کسی کا عذر باقی نہ رہے کہ جی ہمیں تو پتہ نہیں لگا, ہمیں تو سمجھ نہیں آئی بات. کما قال تعالی ولولا انا اهلکناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا ارسلت الينا رسولا فنتبع آيات من قبل ان نذل ونخزى. اگر ہم ان کو پیغمبر بھیجنے سے پہلے عذاب دے دیتے تو قومیں کہتی کہ اللہ ہم پر پیغمبر کیوں نہیں بھیجا, ہم تو مان لیتے, ہم پر عذاب کیوں بھیجا, ہمارے تو ہم نے پیغمبر بھیجے, کتابیں بھیجی تاکہ کوئی پھر قیامت میں عذر نہ کر سکے. وقضى قوله تبارک وتعالى ولولا ان تصيبهم مصيبه بما قدمت ايديهم الايه وقد سبت للصحيحين عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله احد اغير من الله من اجل ذلك حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا احد عبد الله عز وجل من اجل ذلك مدح نفسه ولا رب العزت من الله من اجل ذلك بعث نبيه بشير مبين وفي لفظ اخر من اجل ذلك ارسل رسله وانزل كتبه. صحيحين میں یہ روایت موجود ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ حضور پاک نے فرمایا اللہ سے زیادہ غیرت والا کوئی نہیں, اس لیے اللہ نے گناہ فواحش زنا ہر چیز کو حرام کر دیا.
کیونکہ یہ غیرت کے خلاف ہے. اسی طرح اللہ تبارک و تعالی سے زیادہ مدہ کو پسند کرنے والے کوئی نہیں. اس لیے اللہ نے اپنی مدہ بیان فرمائی، اپنی ثنا بیان فرمائی، اپنی صفات کا ذکر فرمایا. اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالی سے زیادہ عذر کے قبول کرنے والا کوئی نہیں. بندہ توبہ کرے، عذر کرے، قبول کر. اس لیے اللہ نے نبی بھیجے، رسول بھیجے، تاکہ قیامت میں کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ جی ہمیں تو عذاب دیا گیا، ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا. تو جب اتنا اللہ پیغمبر بھیج چکے، انبیاء بھیج چکے، اب کسی کا کوئی عذر باقی نہیں رہے. واللہ عالم. میرے بھائی گھر کی حفاظت کر رہا تھا، ڈاکو آئے، میرے بھائی نے مزاحمت کی، ڈاکو نے گولی مار دی. انا للہ. تو آپ کے بھائی تو مظلوم ہیں، وہ شہید ہو گئے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا درجات بلند فرمائیں، تو اس کا عمرہ کر سکتے ہیں. بالکل اپنے مال کی حفاظت، عزت کی حفاظت میں جو مارا جائے وہ شہید ہوتا. اگر امام صاحب تین رکعتیں پڑھ چکے ہیں اور آپ آخری چوتھی رکعت میں ملے ہیں، تو اب جب امام سلام پھیرے گا تو گویا آپ کی ایک رکعت ہوئی. آپ کھڑے ہو کے ایک رکعت پڑھیں گے، اب آپ کی کتنی ہو گئی؟ دو. اتحیات پہ بیٹھ جائیں گے، پھر کھڑے ہو کے دو پڑھیں گے. بس اسی طرح پوری کرنی. اگر کوئی کتاب ہو اور ہمیں وضو نہ ہو تو اس کا ہم مطالعہ کر سکتے ہیں، دینی کتاب ہو کر سکتے ہیں. صرف قرآن، خالص قرآن کو نہ چھوئیں بغیر وضو کے، ورنہ اور کتاب ہے اس میں کوئی آیت بھی لکھی ہوئی ہے، تفسیر ہے، ترجمہ ہے، کوئی بات پڑھ سکتے ہیں. ذکر الہی بھی کر سکتے ہیں، درود بھی پڑھ سکتے ہیں بغیر وضو کے. اگر ہم فجر کی نماز کے بعد سجدہ تلاوت کر لیں، کوئی بات نہیں. عصر کے بعد کر لیں، کوئی بات نہیں. لیکن احناف کے نزدیک افضل ہے کہ بعد میں کریں. بیوی کے ساتھ سنت کا طریقہ جو ہے وہی ملنا ہے، بس اور کیا ہے اس کے، جو اور کوئی خاص پابندی نہیں ہے. رکن یمانی پہ ہاتھ لگانا سنت ہے، حضور پاک نے لگایا. انبیاء علیہم الصلوۃ والتسلیم کے پیشاب کے بارے میں ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک صحابیہ کو حکم دیا ڈالنے کا، اس نے پی لیا، لیکن اس سے کوئی حکم جاری نہیں ہوا. اگر کوئی شخص ناجائز زیادتی کرے، ہم اس سے بدلہ لیں اتنا بدلہ جتنا اس نے تمہیں نقصان دیا. اس سے زیادہ کرو گے تو تم ظالم بن جاؤ گے، وہ مظلوم بن جائے گا. لیکن افضل یہ ہے کہ معاف کر دو. ہم عاجز ہیں، ہم کیا بدلہ لے سکتے؟ اللہ پہ چھوڑو، اللہ ہم سے زیادہ بدلہ لے لے. نیت باندھ کے اگر دونوں ہاتھ چھوڑ دیے نماز ہو جائے گا، کوئی حرج نہیں. لیکن ہاتھ باندھنا سنت ہے. دکان کا زکات نہیں ہوتا، دکان میں جو کاروبار کرتے ہیں آمدنی پر زکات ہوگا. ہمارے ملک میں جو میلاد مناتے ہیں وہ قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہے، بلکہ بدعت ہے. اسلامی ملک اگر ایٹم بنائے تو صحیح ہے، کافر بنائے تو صحیح ہے، مسلمان بنائے تو اب مسئلے پوچھتے ہیں لوگ. یہ عجیب بات. وہ جہاں استعمال کریں گے وہاں بھی تو مسلمان ہوں گے. اللہ کرے استعمال نہیں ہوگا. اللہ کے بندے یہ استعمال کرنے کے لیے نہیں ہوتے. یہ جب ہو جائے نا اللہ کی رحمت سے امن ہوتا ہے. جب تک کسی کے پاس نہیں تھا تو استعمال ہوا، جب دوسروں نے بھی بنا لیا پھر کبھی ملک نہیں لڑتے آپس. ان کو پتا ہوتا ہے کہ نہ میں رہوں گا نہ وہ رہے گا، پھر بے وقوف ہے کوئی لڑے. یہ تو الٹا لڑائیوں کو روکنے کے لیے ہوتا ہے. دعا کرو اللہ نے اسلام کو عزت دی ہے کہ آج اسلامی دنیا میں بھی اللہ نے ایک قوت دی ہے، اور اللہ ہمیشہ اسلام کو عزت دے. ایک بیوہ عورت سے میں نے شادی کی ہے، اس کی پہلے خاوند سے اولاد ہے، تو اس سے میرے اولاد جو ہے ان کا رشتے ہو سکتے ہیں؟ ہو سکتے ہیں. وہ تمہارا کیا، تمہاری تو کچھ نہیں ہے. وہ حجر اسود جنت کا ایک پتھر ہے، حضور نے بوسہ دیا، بوسہ دینا سنت ہے. کعبے کے اندر جو پتہ نہیں کہ مانند لٹکا ہوا ہے، پتہ نہیں مجھے نہیں پتا کیا ہے،
جنازے کی دعا اپنی زبان میں پڑھ سکتے ہیں؟ نہیں پڑھ سکتے. نہیں آتی دعا چپ کر کے کھڑے رہو. نہیں آتی دعا بس اللہ اکبر چار تکبیریں کہہ دو نماز تو پھر بھی ہو جائے گی. لیکن یاد کر لو کوئی مشکل کام ہے. اگر صبح کی نماز چلا جائے تو میں اپنی بیوی کے ساتھ جماعت کر لوں بالکل کر لو, لیکن امام نہ بنانا بیوی کو. بھیا کیا بتا آج کل عورتوں کا دور ہے. تم کہو بھی تم امام بنو میں پیچھے کھڑا ہوتا ہوں, کیونکہ اکثر لوگ پیچھے چلتے ہیں نا, لیڈیز از فرسٹ. تو چونکہ سارے دن جو پیچھے چلنے کی عادت ہو نماز میں بھی بیچارہ پیچھے کھڑا ہو جائے پھر نماز نہیں ہوگی. آگے پیچھے شوق پورا کر دیا کرو, جوتا اٹھا لیا پیچھے چلتے رہے, ادب اسی میں. اللہ نصیب کرے. حجر اسود پہلے سفید تھا. ہاں یہ بھی روایات میں ہے کہ انسانوں نے جب بوسہ دیا تو ہمارے گناہوں کے اثر سے سیاہ ہو گیا. شراب حضور کے زمانے میں مدینہ منورہ میں حرام ہوا. شراب پینے والا جو ہے اللہ معاف کرے, گناہ کبیرہ ہے, فاسق و فاجر ہے, اس کو پھر جہنم کے پیپ پلائے جائے گی جو کافروں کے زخموں سے نکلے. اگر ایک آدمی نے میرے رشتہ دار کو قتل کر دیا, حکومت نے ان کے قاتلوں کو سزا نہیں دی, تم نہیں قتل کر سکتے. اس طرح تو پھر ہر آدمی قتل کرنا شروع کر دے, فساد ہو جائے گا. باقاعدہ تم حکومت میں معاملہ لے جاؤ, اگر نہ ہو تو اللہ تو بدلہ لے گا نا. ہمیں حق نہیں کہ ہم فوراً بدلہ لیں. اسی طرح پھر وہ تم سے بدلہ لے, وہ اس سے بدلہ لے, پھر تو دنیا میں فساد ہو گیا, امن ختم ہو گیا. محرم میں جو تازیے نکالتے ہیں خالص بدعت ہے, اس میں کوئی شبہ ہے. گزارش کے کچھ ساتھی حرم شریف میں دنیاوی باتیں کرتے ہیں, یہ بالکل منع ہے. اللہ کے حرم میں یا کسی بھی مسجد میں دنیاوی باتیں کرنے سے آدمی کی نیکیاں ایسے گر جاتی ہیں جیسے سوکھے پتے سخت ہوا میں گر جاتے ہیں. ایک عورت نے رمضان کے روزے اس کے ذمے تھے, وہ حیض کی وجہ سے نہیں رکھ سکی. دس روزے اس کے ذمے تھے لیکن دو مہینے کے بعد بیمار ہوئی, فوت ہو گئی, قضا نہیں کر سکی. تو اس کے وارث جو ہیں بدلہ اس کا فدیہ دے دیں روزوں کا. ہر رکعت سنت کے بعد جماعت کھڑی ہو گئی دو رکعت. اچھا یعنی آپ نے اگر چار رکعت سنت کی نیت کی تھی, دو رکعت پڑھی, نماز کھڑی ہو گئی, سلام پھیر دیں جماعت میں مل جائیں, بعد میں وہی دو رکعتیں پڑھ لیں. اگر کوئی مسلمان مثلا ہندو ملک میں ہے, مسلمان ملک کے خلاف لڑے تو وہ شہید نہیں ہوگا. مسلمان کو مارنے والا کیسے شہید ہوگا؟ ہمارے ملک میں جو کھاد بکتی ہے ادھار کی الگ قیمت ہے, نقد کی الگ جائز ہے. ہمارے امام مسجد نے سرکس دیکھی تو اس کے پیچھے نماز ہو سکتی ہے, تم کو کیسے پتا ہے؟ تم بھی تو سرکس میں تھے نا. تو امام اور مقتدی ایک جیسے ہیں, کیا فرق پڑتا ہے؟ پیچھے کون سا نماز پڑھنے والا اللہ کا ولی ہے؟ ایسا امام ویسے مقتدی, دونوں کی نماز ہو جائے گی, فکر نہ کرو. یہ تو وہ مسئلہ پوچھے نا جو اللہ کا ولی ہو جس نے کبھی خود سرکس نہیں دیکھی. تو جب ہم مقتدی ایسی ہیں تو امام ہمیں کیسے ملیں گے؟ خود غور کرو, ہم میں سے آئیں گے نا امام کو, اوپر سے تو نہیں گرتے. جیسا ہمارا معاشرہ ہوگا ماحول ہوگا اسی طرح سے ہمارے پاس مولوی بھی ہوں گے مؤذن بھی ہوں گے. اگر دو رکعت والی نماز میں دوسری رکعت کے بعد تشہد پڑھے اٹھ گئے اور تیسری رکعت پڑھی پھر سجدہ صاف کر لیں. ایک مولوی صاحب سے میں نے سنا تھا کہ حضور کا سایہ زمین پہ نہیں تھا, یہ مولوی صاحب کی ہی بات ہے, قرآن حدیث میں نہیں ہے. آپ نے بھی تو مولوی صاحب سے سنا تھا نا, قرآن حدیث میں تو نہیں پڑھا تھا نا. ایک لڑکی نے باپ سے کہلوایا تھا کہ میں فلاں سے شادی کروں گی, باپ ناراض ہو گیا, لڑکی نے خودکشی کر لی ہے, حرام موت ہے, اللہ بچائے. دعا کریں اللہ ہر مسلمان کو بچائے اس جرم کا, یعنی اللہ چاہے تو معاف کر دے. اس لیے کہ علماء کہتے ہیں کہ شرک پر موت آئے تو بخشش نہیں ہوگی. وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَن يَشَاءُ,
شرک کے علاوہ جتنے گناہ ہیں ان پہ موت آئے تو اللہ چاہے تو معاف کر دیتے ہیں، لیکن جو سزا ہے وہ اتنی سخت ہے، حدیث میں آتا ہے کہ قیامت میں بھی اللہ اس کو وہی سزا دیں گے کہ جیسے چھری مارا تھا، پستول مارا تھا یا رسا ڈالا تھا، اسی طرح تم سزا بھگتتے رہو، لٹکتے رہو، لٹکتے رہو، سزا کرتے رہو. اللہ تبارک و تعالیٰ بچائے. اس شخص سے میں نے کلام چھوڑ دیا ہے، اگر کلام تم نے اللہ کے لیے چھوڑا ہے کہ بھی اس نے دین کی بات نہیں کی، پھر تو کلام چھوڑنا جائز ہے. اگر تم نے اس لیے چھوڑا ہے کہ تمہیں رشتہ نہیں دیا، پھر تو مروانے والے بھی سبب تم بھی تو بنے نا. توبہ کرو اور پھر اس سے کلام کرو. اللہ تبارک اللہ تعالی عالم، اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی سیدنا محمد. یا اللہ عالم اسلام کو عزت عطا فرما، یا الہ العالمین حرمین.